बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन आज 7 नवंबर है, दिन है हफ्ते का और साल 2020। सबसे पहले 66 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की खबर की तफसीलात आप नाज़रीन के साथ शेयर करेंगे। 66 में से 40 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग करने का इल्ज़ाम सलमान शहबाज शरीफ पर है और 26 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का इल्ज़ाम जहांगीर तरीन पर है, जो गुज़िश्ता रोज़ लंदन से पाकिस्तान वापस पहुँचे थे। FIA की ये शुगर स्कैंडल की ये तहकीकाती रिपोर्ट है, जिसकी तफसीलात आप नाज़रीन के साथ शेयर करेंगे। दूसरी खबर में हम बात करेंगे 700 अरब रुपए के बैंक फ्रॉड के हवाले से। 700 रुपए का ये बैंक फ्रॉड जो है वो नवाज शरीफ के 2 करीबी अजीज़ों की जानिब से किया गया है और इस बैंक फ्रॉड पर बैंकिंग कोर्ट ने नवाज शरीफ के दोनों करीबी अजीज़ों को 20 नवंबर को तलब कर लिया है। इस खबर की तफसीलात भी आप नाज़रीन के सामने रखेंगे। और तीसरी खबर में हम बात करेंगे मौलाना फजल रहमान के खिलाफ आमदन से ज़ायद असासाजात के मुकदमे की तहकीकात जो है वो नैब की जानिब से मुकम्मल कर ली गई हैं और इस बात का दावा किया गया है एक सीनियर वफाकी वज़ीर की जानिब से। ये आज की हमारी 3 खबरें, जिसकी तफसीलात आप नाज़रीन के साथ शेयर करेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं 66 अरब रुपए की मुबैना मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से। FIA की ये शुगर स्कैंडल के हवाले से, जैसा कि मैंने आप नाज़रीन को बताया है कि ये तहकीकाती रिपोर्ट है। आज के एक रोज़नामा अखबार में ये खबर छप चुकी है। रहील सैयद साहब हैं, हमारे कुलीग हैं, सहाफ़ी हैं, उनकी जानिब से इस बात का इंकशाफ किया गया है कि FIA जो शुगर स्कैंडल की तहकीकात कर रहा है, अब तक की तहकीकात के मुताबिक सलमान शहबाज शरीफ और जहांगीर तरीन के खिलाफ 66 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग के जो शवाहिद हैं वो इकट्ठे कर लिए गए हैं, वो हासिल कर लिए गए हैं। रिपोर्ट में ये बताया गया है कि जो सबूत इकट्ठे किए गए हैं 66 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग के, उसमें बेनामी अकाउंट्स और कंपनियों में होने वाली बैंक ट्रांजैक्शन का रिकॉर्ड जो है वो इकट्ठा किया गया है, हासिल किया गया है। सलमान शहबाज शरीफ पर 40 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग करने का इल्ज़ाम है और FIA की तहकीकाती रिपोर्ट में यह बताया गया है कि 3 दर्जन से ऐसे अफराद हैं जिन्होंने FIA में जाकर अपने बयान रिकॉर्ड कराए हैं कि ये जो 40 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की गई है उनमें इनका कितना किरदार था, उनके बैंक अकाउंट्स में जो कि बेनामी बैंक अकाउंट्स थे किस तरह से करोड़ों रुपए और अरबों रुपए आते रहे। ये सारे बयानात जो है इन 3 दर्जन से ज़ायद अफराद की जानिब से FIA में पेश होकर रिकॉर्ड करा दिए गए हैं। FIA के रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि तहकीकात में 35 ऐसी बेनामी कंपनियों का भी इंकशाफ हुआ है, पता चलाया गया है, जिनके ज़रिए ये 40 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग हुई है। और FIA की रिपोर्ट के बाद ज़राए का यह भी कहना है कि मुश्ताक चीनी जो नैब में केस चल रहा है शहबाज शरीफ और उनके ख़ानदान के ख़िलाफ़ मनी लॉन्ड्रिंग का, उसमें भी वो नैब के वादा माफ़ गवाह बन चुके हैं। नैब की जानिब से मुश्ताक चीनी को रिहा किया जा चुका है और इस बात का इम्कान मौजूद है। ज़राए बताते हैं कि FIA में जो शुगर स्कैंडल की तहकीकात चल रही हैं, इस तहकीकात में भी मुश्ताक चीनी को FIA जो है वो गिरफ़्तार कर सकता है। अब हम बात कर लेते हैं कि जहांगीर तरीन पर 26 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का किस तरह से अपनी तहकीकाती रिपोर्ट में FIA ने इल्ज़ाम लगाया है। FIA की तहकीकाती रिपोर्ट में ये बताया गया है कि JDW शुगर मिल, जो कि जहांगीर तरीन की मलकियत है, जहांगीर तरीन इस शुगर मिल के मालिक हैं, इसके ऐसे बेशुमार बैंक अकाउंट्स की निशानदेही की गई है जो जहांगीर तरीन की जानिब से, जहांगीर तरीन की शुगर मिल की जानिब से इन्हें डिक्लेयर नहीं किया गया। ये JDW शुगर मिल के अनडिक्लेयर अकाउंट्स हैं। इन अकाउंट्स के ज़रिए FIA की तहकीकाती रिपोर्ट में यह बताया गया है कि मुबैना तौर पर 26 अरब रुपए की ये मनी लॉन्ड्रिंग की गई है। और FIA की तहकीकाती रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि जहांगीर तरीन वो मरकज़ी किरदार हैं जो मार्केट्स में चीनी की किल्लत भी पैदा कर सकते हैं और उसके साथ साथ चीनी की कीमतों को कंट्रोल करने के हवाले से मरकज़ी जो किरदार हैं वो भी जहांगीर तरीन है। और चीनी के डीलरों की जानिब से जो बयानात FIA में आकर इस स्कैंडल के हवाले से रिकॉर्ड कराए गए हैं, इन बयानात के बाद FIA के ज़राए ये कहते हैं कि जहांगीर तरीन के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। लेकिन FIA के लिए मुश्किल ये है कि FIA के इस तहकीकात के ख़िलाफ़ सलमान शहबाज शरीफ और जहांगीर तरीन ने लाहौर हाई कोर्ट से रजू कर रखा है। और FIA के ज़राए ये कहते हैं कि जब भी इस लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से इस तहकीकात के मामले पर सलमान शहबाज शरीफ और जहांगीर तरीन की दरख्वास्तों पर फ़ैसला सुना दिया जाएगा, उसके बाद शुगर स्कैंडल में तहकीकात को मज़ीद आगे बढ़ाने के लिए जहांगीर तरीन को तलब किया जा सकता है, बल्कि उन्हें तलब भी किया जाएगा। ये तो नाज़रीन 66 अरब रुपए की मुबैना मनी लॉन्ड्रिंग की दास्तान आप नाज़रीन के सामने आ गई। अब हम बात कर लेते हैं जो 700 रुपए का बैंक फ्रॉड है जो नवाज शरीफ के करीबी अजीज़ों की जानिब से किया गया। ये करीबी अजीज़ नवाज शरीफ के
ایک کزن ہے جن میں ایک کا نام طارق شفیع ہے، دوسرے کا نام جاوید شبی ہے۔ بینکوں کی جانب سے لاہور کی بینکنگ کورٹ میں مختلف جو ہے وہ سورس جسے دعوے ہم کہتے ہیں، مقدمات ہم کہتے ہیں، یہ دائر کیے گئے ہیں۔ بینکوں کی جانب سے یہ موقف اپنایا گیا ہے کہ طارق شفیع اور جاوید شفیع کی جو شوگر ملیں ہیں، جن میں ایک کا نام کشمیر شوگر مل ہے اور دوسری کا نام اتفاق شوگر مل ہے، ان دونوں شوگر ملوں کی جانب سے کمرشل بینکوں سے 700 ارب روپے کا قرضہ جو ہے وہ حاصل کیا گیا تھا۔ بینک یہ کہتے ہیں کہ جن شرائط کے اوپر یہ قرضہ دونوں شوگر ملوں نے حاصل کیا تھا، اب یہ قرضہ ان شرائط کے اوپر واپس نہیں کیا جا رہا۔ عدالت نے بینکنگ کورٹ نے کمرشل بینکوں کی ان درخواستوں کو باقاعدہ سماعت کے لیے ایکسیپٹ کیا ہے اور نواز شریف کے دونوں قریبی عزیزوں کو، دونوں کزنوں کو، طارق شفیع اور جاوید شفیع کو 20 نومبر کو طلب کیا ہے اور 20 نومبر کو ان دونوں شخصیات پر، دونوں ملزمان پر جو الزام بینکوں کی جانب سے لگائے گئے ہیں اس کی چارج شیٹ جو ہے وہ عائد کی جائے گی، ان پر فرد جرم عائد کی جائے گی۔ بینکوں کی عدالت سے یہ استدعا ہے کہ جو قرضہ ان دونوں شوگر ملوں کی جانب سے لیا گیا ہے، جو قواعد کے مطابق واپس نہیں کیا جا رہا، اس کے بعد ان دونوں شخصیات کے خلاف، دونوں شوگر ملوں کے خلاف قانون کے تحت، ضابطے کے تحت جو کارروائی بنتی ہے وہ کارروائی عمل میں لائی جائے۔ تیسری جو ہماری خبر تھی کہ مولانا فضل الرحمان کے خلاف آمدن سے زائد اثاثہ جات کی جو انکوائری، جو تحقیقات نیب میں چل رہی تھی، یہ تحقیقات مکمل کر لی گئی ہیں اور یہ دعویٰ کیا گیا ہے حکومت کے ایک سینئر وزیر کی جانب سے، پرویز خٹک کی جانب سے، جو وفاقی وزیر دفاع ہیں۔ کل وہ نوشاہرہ میں ایک جلسے میں خطاب کر رہے تھے، اس میں پرویز خٹک نے جو عوام وہاں پر موجود تھی، جو جلسے میں شرکت کرنے کے لیے آئی تھی، ان کے ساتھ خطاب کرتے ہوئے پرویز خٹک نے کہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے خلاف نیب جو آمدن سے زائد اثاثہ جات کی تحقیقات کر رہا ہے، یہ تحقیقات اب مکمل کر لی گئی ہیں۔ اگر پرویز خٹک صاحب کا، کیونکہ ویل نون آدمی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ انفارمیشن بھی ان کے پاس ہوتی ہے، تو اگر یہ بات درست ہے جو انکشاف ان کی جانب سے کیا گیا، جو دعویٰ کیا گیا ہے کہ یہ تحقیقات مکمل ہو چکی ہیں، تو اس کے بعد اب نیب جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان کے خلاف آئندہ آنے والے دنوں میں احتساب عدالت میں ریفرنس دائر کرے گا اور ریفرنس دائر ہونے کے بعد اسی طرح سے احتساب عدالت میں مولانا فضل الرحمان کی پیشیاں لگیں گی، جس طرح سے شریف خاندان کی یا زرداری خاندان کی احتساب عدالت میں لگتی رہی ہیں۔ لیکن ڈیپینڈ کرے گا کہ یہ دعویٰ جو پرویز خٹک کی جانب سے کیا گیا ہے یہ کتنا سچا ہے اور اس کی کتنی حقیقت ہے۔ لیکن اسی تقریر میں، اسی خطاب میں پرویز خٹک کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ میں نے آج تک ایسا کوئی مولوی نہیں دیکھا، ایسا کوئی رئیس مولانا نہیں دیکھا جو اتنا زیادہ امیر ہو، بلکہ انہوں نے اپنی اس تقریر میں مولانا فضل الرحمان کی جو جائیدادیں ہیں، جو مولانا فضل الرحمان کی جو ایسٹس ہیں، اس کے اوپر ہی سوال اٹھایا ہے پرویز خٹک نے کہ مولانا یہ بتائیں کہ اتنی جائیداد اور اتنی اپنی پراپرٹی انہوں نے کہاں سے اکٹھی کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ نیب نے مولانا فضل الرحمان کے خلاف اپنی جو تحقیقات ہے وہ مکمل کر لی ہے، اپوزیشن اور مولانا فضل الرحمان کو اپنی کرپشن کا جواب دینا ہوگا۔ اور فوج کے جو بیانیہ ہے، اس پر پرویز خٹک نے کہا کہ یہ جو بیانیہ اپوزیشن نے فوج اور ریاستی اداروں کے خلاف بنا رکھا ہے، اس کا محض مقصد جو ہے وہ حکومت سے اور ریاستی اداروں سے NRO حاصل کرنا ہے، اس کے خلاف کوئی اور اس کی وجہ نہیں ہے۔ جاتے جاتے ایک اور خبر بھی آپ ناظرین کے ساتھ شیئر کر لیتے ہیں، کیونکہ اسی دوران ایک اور خبر بھی مجھے یاد آ گئی۔ ایک درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر کی گئی تھی کہ نواز شریف کی جو میڈیکل رپورٹس ہیں، ان رپورٹس کی صداقت کا، ان حقیقت کا جائزہ لینے کے لیے کیا یہ رپورٹ اصلی تھی یا یہ فیبریکیٹڈ رپورٹ جو ہے وہ بنوائی گئی تھی، ایک جوڈیشل کمیشن بنوانے کی استدعا جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے کی گئی تھی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے پہلی سماعت پر یہ کہا تھا کہ اس مقدمے کو جو نواز شریف کی اپیلیں ہیں ان کے ساتھ سنا جائے گا، اسی کے مقدمے کے ساتھ ان درخواستوں پر سماعت کی جائے گی اور یہ معاملہ جسٹس عامر فاروق اور جسٹس محسن اختر کیانی کی عدالت میں لگانے کے لیے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس اطہر من اللہ کو بھجوا دیا گیا تھا۔ جسٹس اطہر من اللہ نے اس معاملے کی باقاعدہ طور پر منظوری دے دی ہے اور نواز شریف کی میڈیکل رپورٹس کا جائزہ لینے کے حوالے سے کمیشن تشکیل دینے کے حوالے سے جو درخواست دائر کی گئی تھی، اسے اب 24 نومبر کو سماعت کے لیے مقرر کیا گیا ہے۔ 24 نومبر کو نواز شریف کی جو اپیلیں ہیں ایون فیلڈ ریفرنس میں سزا کے خلاف اور اس کے العزیزیہ ریفرنس میں سزا کے خلاف، ان پر بھی سماعت ہوگی اور میڈیکل رپورٹس کے فیک ہونے کے حوالے سے یا میڈیکل رپورٹس کا جائزہ لینے کے حوالے سے جو درخواست ایک شہری کی جانب سے دائر کی گئی تھی، اس پر بھی 24 نومبر کو اب جو ہے وہ سماعت کی جائے گی۔ آج کی اس ویڈیو میں خبروں کے حوالے سے اتنا ہی تھا، لیکن جاتے جاتے آپ ناظرین کے ساتھ ایک بات میں کرنا چاہوں گا کہ 10 نومبر سے میں انشاءاللہ جو ہے وہ گلگت بلتستان جا رہا ہوں۔ میرے آفس کی جانب سے جو ایک بڑا انتخابی دنگل گلگت بلتستان میں ہونے جا رہا ہے، کیونکہ پہلی مرتبہ اس میں 3 بڑی سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ بڑا تگڑی قسم کی اپنی کمپین وہاں پر چلا رہی ہیں
تو 10 نومبر کو انشاءاللہ جاؤں گا اور 16 نومبر تک گلگت بلتستان میں رہوں گا. تو گلگت بلتستان کے اس انتخابی الیکشن کے حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی اپنے اسی یوٹیوب چینل کے ذریعے آپ ناظرین کے ساتھ شیئر کریں گے. تو آپ ناظرین سے ریکویسٹ ہوگی کہ گلگت بلتستان کے الیکشن کے حوالے سے اگر آپ ایکسکلوسیو کوریج دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے اس چینل کو ضرور دیکھیے گا. جن ناظرین نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور بیل آئیکن کا بٹن بھی ضرور پریس کریں تاکہ ہماری ہر خبر کی جو اپڈیٹس ہے جو نوٹیفیکیشن ہے وہ آپ ناظرین کو بر وقت ملتا رہے. تو آج کی اس ویڈیو سے آپ ناظرین سے اجازت چاہوں گا. اگلی کسی ویڈیو میں نئی خبر کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.